मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, रमज़ान रहमतों का महीना है। अगर इस पाक महीने में आप ख्वाब में किसी मुर्दे को मुस्कुराता हुआ देखें तो घबराने की नहीं बल्कि तसल्ली की बात है। इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर मरहूम शख्स ख्वाब में खुश रोशन चेहरे और मुस्कुराहट के साथ दिखाई दे तो ये इस बात की दलील है कि वो आखिरत में आराम और रहमत में है। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है, उनके चेहरे उस दिन रोशन होंगे। सूरह आल इमरान 106। इसका मतलब यह है कि जो लोग नेक अमाल के साथ दुनिया से गए, अल्लाह उन्हें कब्र और आखिरत में सुकून देता है। अगर ख्वाब में आपका कोई रिश्तेदार मुस्कुराता हुआ दिखे तो इसका एक मतलब ये भी हो सकता है कि वो आपसे खुश है। शायद आपने उसके लिए दुआ की, कुरान पढ़ा या सदका किया हो। ये ख्वाब आपके लिए भी खुशखबरी हो सकता है कि अगर आप उसी रास्ते पर चलें तो आपका अंजाम भी अच्छा होगा। रमज़ान में ऐसे ख्वाब ज़्यादा सच्चे होते हैं क्योंकि हदीस में आता है कि सच्चा ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है। सही बुखारी। लेकिन याद रखिए, हर ख्वाब की ताबीर हालात के मुताबिक बदलती है। अगर मुस्कुराहट हल्की हो तो राहत की निशानी है। अगर ज़्यादा चमकदार चेहरा हो तो जन्नत की नेमतों की तरफ इशारा है। आपको चाहिए कि उस मरहूम के लिए दुआ करें, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू वरहमहू, और इस ख्वाब को अपने लिए भी नेक बनने का पैगाम समझें। ताबीर नंबर 2, रमज़ान में ख्वाब में मुर्दा रोता हुआ दिखे। अगर आप ख्वाब में किसी मरहूम को रोता हुआ देखें तो ये तनबीह भी हो सकती है और रहमत का दरवाज़ा भी। इमाम नबुलसी अपनी किताब ताबीरुल अहलाम में लिखते हैं कि अगर मुर्दा रोता हुआ दिखे तो इसका मतलब है कि उसे इसाले सबाब की ज़रूरत है। रोना दो तरह का होता है, एक खामोशी से आंसू बहाना, ये रहमत की निशानी है। दो, ज़ोर ज़ोर से रोना, ये तकलीफ की अलामत। अगर रमज़ान में ऐसा ख्वाब आए तो समझ लीजिएगा कि अल्लाह आपको मौका दे रहा है कि आप उस मरहूम के लिए सदका करें। हदीस में आता है कि इंसान मरने के बाद उसके अमाल बंद हो जाते हैं सिवाय तीन चीज़ों के। सही मुस्लिम। जिसमें नेक औलाद की दुआ भी शामिल है। अगर मरहूम आपसे कुछ कहे अगर मरहूम आपसे कुछ कहे नहीं लेकिन रो रहा हो तो समझिएगा उसे दुआ की ज़रूरत है। आप क्या करें? फातिहा पढ़ें, सूरह यासीन पढ़ें, गरीब को खाना खिलाएं, रोज़ा रखकर साले सवाब करें। ये ख्वाब डराने के लिए नहीं बल्कि जोड़ने के लिए होता है ताकि जिंदा और मरहूम के बीच दुआ का रिश्ता बना रहे। ताबीर नंबर 3, रमज़ान में ख्वाब में मुर्दा खामोश दिखाई दे। अगर मरहूम खामोश दिखे, ना खुश ना नाराज, तो ये सोचने का मकाम है। इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर मुर्दा कुछ ना बोले तो इसका मतलब है कि वो अपने हाल में है और आपसे तवज्जो चाहता है। रमज़ान में ऐसा ख्वाब आए तो ये आपके दिल की हालत का भी आईना हो सकता है। क्या आप नमाज में सुस्ती कर रहे हैं? क्या आप रोज़े में कोताही कर रहे हैं? कब्र की खामोशी इंसान को याद दिलाती है कि एक दिन सबको उसी मंजिल पर जाना है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, हर जान को मौत का मज़ा चखना है। सूरह आल इमरान 185। अगर मुर्दा आपको देखता रहे और कुछ न कहे तो ये गहरी तनबीह है कि अपने अमाल का मुहासाबा करें। रमज़ान खुद मुहासबे का महीना है। ऐसे ख्वाब के बाद ये अमल करें, तौबा करें, कर्ज हो तो अदा करें, किसी से नाराज़गी हो तो ख़त्म करें, कुरान की तिलावत बढ़ाएं। ये ख्वाब एक साइलेंट मैसेज होता है जो दिल तक पहुँचता है। दोस्तों, ताबीर नंबर 4, रमज़ान में ख्वाब में मुर्दा सफ़ेद कपड़ों में दिखे। दोस्तों, अगर रमज़ान के मुबारक महीने में आप ख्वाब में किसी मुर्दे को साफ सफ़ेद कपड़ों में देखें तो ये बहुत अहम और खुशखबरी वाला इशारा हो सकता है। इस्लाम में सफ़ेद रंग पाकीज़गी, सुकून और जन्नत की नेमतों की अलामत माना गया है। हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद कपड़े पहनने को पसंद फरमाया। अबू दाऊद। इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर मरहूम ख्वाब में उजले, साफ और नूरानी कपड़ों में दिखाई दे तो ये उसकी अच्छी हालत और आखिरत की राहत की दलील हो सकती है। अगर उसका चेहरा भी रोशन हो तो समझिएगा कि अल्लाह ताला ने उस पर रहमत फरमाई है। रमज़ान में ऐसा ख्वाब देखना खास मायने रखता है क्योंकि ये महीना खुद मग़फ़िरत का महीना है। हो सकता है कि अल्लाह आपको तसल्ली देना चाहता हो कि आपका मरहूम आराम में है। दोस्तों, लेकिन यहाँ एक और पहलू भी है। ये ख्वाब आपके लिए भी पैगाम हो सकता है। सफ़ेद कपड़ा कफन की याद दिलाता है, यानी दुनिया फ़ानी है और हमें भी एक दिन इसी सफ़ेद कफन में जाना है। अगर मरहूम सफ़ेद कपड़े पहनकर आपको देखे और मुस्कुराए तो ये दोहरी खुशखबरी है, उसके लिए भी और आपके लिए भी। ऐसे ख्वाब के बाद क्या करें?
اس کے لیے دعا کریں، سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص پڑھیں، صدقہ کریں اور اپنے اعمال سدھاریں۔ یہ خواب رحمت، سکون اور آخرت کی کامیابی کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ دوستو، تعبیر نمبر 5، رمضان میں خواب میں مردہ نصیحت کریں۔ اگر آپ خواب میں دیکھیں کہ کوئی مرحوم آپ سے بات کر رہا ہے اور آپ کو کوئی نصیحت دے رہا ہے تو اسے ہلکے میں بالکل نہ لیں۔ دوستو، حدیث میں آتا ہے کہ سچا خواب نبوت کا حصہ ہے۔ صحیح بخاری، امام نبولاسی فرماتے ہیں کہ اگر مردہ خواب میں کوئی بات کہے تو وہ جھوٹ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ دار الحق میں ہے۔ اگر وہ کہے نماز کی پابندی کرو یا روزہ صحیح رکھو یا فلاں گناہ چھوڑ دو تو سمجھ لیجیے گا کہ یہ آپ کے لیے سیدھی تنبیہ ہے۔ رمضان میں ایسی نصیحت والا خواب خاص اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ اس مہینے میں دل نرم ہوتے ہیں اور توبہ کے دروازے کھلے ہوتے ہیں۔ اگر مرحوم خاص طور پر کسی حق کی بات کرے، جیسے قرض ادا کرنا، رشتہ داری جوڑنا، تو اس پر ضرور عمل کریں۔ کبھی کبھی یہ خواب آپ کے اندر کے ضمیر کی آواز بھی ہو سکتا ہے، جسے اللہ نے خواب کے ذریعے جگا دیا۔ ایسے خواب کے بعد یہ عمل کریں، 2 رکعت نفل نماز پڑھیں، توبہ کریں، جس بات کی نصیحت ملی ہے اس پر فوراً عمل شروع کریں۔ یہ خواب آپ کے لیے رحمت کا دروازہ کھول سکتا ہے۔ دوستو، تعبیر نمبر 6، رمضان میں خواب میں مردہ کھانا مانگتا ہوا دکھے۔ اگر آپ خواب میں دیکھیں کہ کوئی مرحوم آپ سے کھانا مانگ رہا ہے تو یہ گہری اور اہم تعبیر رکھتا ہے۔ علماء لکھتے ہیں کہ جب مردہ خواب میں کھانا، پانی یا کپڑا مانگے، اس کا مطلب ہے کہ اسے ایصال ثواب کی ضرورت ہے۔ دوستو، کھانا مانگنا سیدھا اشارہ ہے کہ اس کے نام سے صدقہ کیا جائے۔ حدیث میں آتا ہے کہ انسان کے مرنے کے بعد اس کے اعمال بند ہو جاتے ہیں، سوائے 3 چیزوں کے۔ نمبر 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 علم، اور نمبر 3 نیک اولاد کی دعا۔ صحیح مسلم۔ اگر رمضان میں ایسا خواب آئے تو یہ اور بھی زیادہ اہم ہے، کیونکہ رمضان میں دیا گیا صدقہ 70 گنا زیادہ ثواب رکھتا ہے۔ اگر مرحوم بھوکا دکھے تو سمجھیے گا کہ اسے آپ کے عمل کی ضرورت ہے۔ آپ کیا کریں؟ غریب کو کھانا کھلائیں، افطار کروائیں، پانی کا انتظام کریں، اس کے نام سے قرآن ختم کریں۔ یہ خواب ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ جوڑنے کے لیے ہوتا ہے، تاکہ آپ اور وہ مرحوم دعا کے ذریعے جڑے رہیں۔ اور یاد رکھیے، خواب کی اصلی حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تعبیر نمبر 7، رمضان میں خواب میں مردہ آپ کو کچھ دیتا ہوا دکھے۔ اگر آپ رمضان کے پاک مہینے میں خواب دیکھیں کہ کوئی مرحوم آپ کو کچھ دے رہا ہے، چاہے وہ کھانا ہو، کپڑا ہو، پیسہ ہو یا کوئی اور چیز ہو، تو یہ عام طور پر اچھی تعبیر مانی جاتی ہے۔ دوستو، امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں مردے کا کچھ دینا فائدہ مند ہوتا ہے، جبکہ مردے کا کچھ لے لینا اچھا نہیں مانا جاتا۔ اگر مرحوم آپ کو کھانا دے تو یہ رزق میں برکت کی نشانی ہو سکتی ہے۔ اگر وہ آپ کو کپڑا دے تو یہ عزت اور پردیداری کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ اگر پیسہ دے تو اچانک فائدہ یا کسی بند کام کے کھلنے کی علامت ہو سکتی ہے۔ رمضان میں ایسا خواب آنا اور بھی خاص ہوتا ہے، کیونکہ یہ مہینہ خود برکت کا مہینہ ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ آپ کو خوشخبری دینا چاہتا ہو کہ آپ کے حالات بہتر ہونے والے ہیں۔ دوستو، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ نیکی کی طرف بلاوا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر مرحوم خوش ہو کر دے تو یہ رحمت ہے، اگر خاموشی سے دے تو یہ ذمہ داری ہے کہ آپ نیکی کے راستے پر چلیں۔ ایسے خواب کے بعد شکر ادا کریں، 2 رکعت نفل نماز پڑھیں اور اپنے رزق میں حلال کمائی کا خاص خیال رکھیں۔ تعبیر نمبر 8، رمضان میں خواب میں مردہ بیمار دکھائی دے۔ اگر آپ خواب میں دیکھیں کہ کوئی مرحوم بیمار ہے یا تکلیف میں ہے تو یہ تھوڑا سوچنے کا مقام ہے۔ امام نابلسی لکھتے ہیں کہ اگر مردہ درد یا بیماری کی حالت میں دکھے تو یہ اس کے کچھ ادھورے حق یا گناہوں کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ مثلاً اگر وہ سر پکڑ کر بیٹھا ہو تو یہ ذمہ داری میں کوتاہی کی علامت ہو سکتی ہے۔ اگر ہاتھ یا پیر میں تکلیف ہو تو یہ کسی کے حق مارنے کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ دوستو، رمضان میں ایسا خواب آئے تو سمجھ لیں کہ اللہ آپ کو موقع دے رہا ہے کہ آپ اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کا رشتہ دار ہو
اور آپ اس کی طرف سے بے خبر ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ دعا قبر والے کے لیے روشنی بن جاتی ہے، اس لیے اگر ایسا خواب آئے تو اس کے نام سے صدقہ کریں، قرآن پڑھیں، خاص طور پر سورہ یاسین پڑھ کر اس میں ثواب کریں۔ ساتھ ہی اپنے عمل کا بھی محاسبہ کریں، کیونکہ کبھی کبھی یہ خواب دیکھنے والے کے لیے بھی تنبیہ ہوتا ہے کہ گناہ سے بچو اور رمضان کی قدر کرو۔ تعبیر نمبر 9، رمضان میں خواب میں مردہ گلے لگائے۔ اگر آپ دیکھیں کہ کوئی مرحوم آپ کو گلے لگا رہا ہو تو اس کی تعبیر حالات پر نربھر کرتی ہے۔ اگر وہ پیار اور محبت سے گلے لگائے اور آپ کا دل سکون محسوس کرے تو یہ لمبی عمر اور محبت کی نشانی ہو سکتی ہے۔ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مردے کا پیار سے ملنا فائدہ اور راحت کی علامت ہے، لیکن اگر گلے لگانا بہت لمبا ہو اور آپ کو ڈر محسوس ہو تو یہ تنبیہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ اپنی زندگی اور اعمال کو سدھار لیں۔ رمضان میں ایسا خواب دیکھنا دل کو نرم کرنے والا ہوتا ہے، یہ آپ کو یاد دلاتا ہے کہ دنیا فانی ہے اور رشتے صرف عمل اور دعا سے جڑے رہتے ہیں۔ اگر مرحوم گلے لگا کر کچھ نہ کہیں تو سمجھ لیں کہ وہ آپ سے خوش ہیں، یہ آپ سے دعا کی امید رکھتا ہے۔ ایسے خواب کے بعد اس کے لیے دعا کریں۔ اگر اس کے ذمہ میں کوئی قرض ہو تو پتہ کریں اور اپنے رشتوں کو بہتر بنائیں، کیونکہ رمضان صلح اور محبت کا مہینہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔